اور اس یہ وقوع جو ہے نا یہ 19/1/2019 کو یہ مقتول فرمان علی بمائے ڈینا غائب ہوا تھا. 20/1/2019 کو اس کے بھائی برکت علی نے چونکہ دیولئی میں رپورٹ کی. اس رپورٹ میں ہم نے جو سیم افسران بتائے ہیں ٹیم ورک کام کرتے ہوئے ملزم رحمان علی تک ہم پہنچ گئے اور انہوں نے ابتدائی سٹیج میں مقدمے کا رخ کچھ اور طرف لے جا رہا تھا. جب اس کا باقاعدہ عدالت سے ہم نے گرفتار کیا, اس کے نشاندہی پر وہ ڈیڈ باڈی ریکوری مقدمہ درج ہوا ہے, اس کی حق میں عدالت میں سے جو نا وہ کسٹڈی لیا ہے, تو اس نے اصل حقائق جو ہم نے پہلے بتائے وہ بتائے اور ڈائنا بھی ریکور ہے. دونوں ملزمان گئے تھے, باقی ملزم جو ہے اس کا تعلق چارسدہ سے اور پشاور میں رہے شہری, وہاں تک ہماری پولیس ٹیم نے چھاپا ایک دفعہ مارا ہے اور اس کی گرفتاری کے لیے ہم نے ایک حکمت عملی طے کی ہے, انشاءاللہ بہت جلد وہ بھی گرفتار ہو جائے. مزید اس طرح کے واقعات کے لیے اگر بر وقت عوام نے ہمیں انفارم کیا اور ہمارے ساتھ تعاون کیا اور اگر ہم اسی طرح ٹیم ورک میں کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ پولیس کی تمام کاروائیوں میں ٹیم ورک کو بہت ترجیح حاصل ہے, تو کوئی بھی مقدمہ میں ایسا نظر نہیں آیا کہ وہ ہم ٹریس نہ کر سکیں. اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, جس طرح کہ ہمارے ہائی بتا رہے ہیں کہ آپ عوام کو پوری انصاف دو, کسی بھی گناہ کو جیل میں مت ڈالو, تو اس سلسلہ میں قرآن میں بھی ایک آیات ہے کہ عید الحو اقرب التقوی, بے شک انصاف تقوی کے ساتھ قریب ترین عمل ہے, اور جو لوگ انصاف کرتے ہیں تو اللہ اس کی ذمہ داری لیتے ہیں اور اس کو ہر ایسے مقدمات جیسے تو کامیابی دلاتے ہیں. شکریہ.